अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्त अहबाब, मैं मुतीउर रहमान अज़ीज़ दिल्ली से बोल रहा हूँ। कुछ अपडेट लेकर के आप लोगों के सामने हाज़िर हुआ हूँ, इस ख्वाहिश के साथ कि हम लोगों को जैसे कि लगभग 2 साल, 2.5 साल, 3 साल, बल्कि इससे भी ज़्यादा दिनों से हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के मासूम व मज़लूमीन और सीधे साधे लोगों को अपडेट देने का और रहनुमाई करने का जो सिलसिला जारी रखा हुआ है, इस वक्त भी हम तमाम लोगों को एक दूसरे को तक़वियत पहुंचाने का सिलसिला जारी रखना चाहिए, क्योंकि शैतान जो है लोगों के दिलों में वसवसा डाल रहा है और कुछ ब्लैकमेलर्स हजरात ऐसे हैं जो ये चाहते हैं कि किसी तरह से, किसी न किसी तरह से लोगों को वरगला करके और कंपनी पर और कंपनी के दीगर अहलकारों पर एक दबाव बनाया जाए। ऐसा ब्लैकमेलरों का और शैतान अनासिर का एक रवैया है और उनकी ऐसी ख्वाहिश है। लिहाजा हम तमाम सपोर्टर्स, हम तमाम फाइटर्स और हम तमाम सब्र कुनिंदगान इस बात को, इस शैतानी वसवसे को हम किसी भी तरह से कामयाब होने नहीं देंगे। जैसा कि इस ताल्लुक़ से सबसे पहला जो मामला सुनने में आ रहा है वो ये है कि शैतान अनासिर लोगों के दिलों में वसवसे डाल रहे हैं और उनका कहना यह है कि आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा को पब्लिक में आना चाहिए, बोलना चाहिए और उनको कुछ न कुछ सफाई देना चाहिए। ये शैतान अनासिर का और दुश्मन अनासिर का एक चाल है जो लोगों के दिलों में और लोगों के जहन में वो डाल रहे हैं और इस चीज़ को सीधे साधे अफराद समझ नहीं पा रहे हैं और वो भी इस बात को दोहराते हुए नज़र आते हैं। जबकि मैं कहना ये चाहता हूँ इसके ताल्लुक़ से कि आप तमाम अहबाब इस चीज़ को समझें कि दुश्मन अनासिर का ये एक खेल है, एक चाल है जिससे वो चाहते हैं कि कंपनी पर दबाव बनाया जाए और कंपनी की CEO आलमा डॉक्टर नौहरा शेख कोई वीडियोस बनाएं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 6 हफ्ते का एक मियाद वक्त मुकर्ररा जो है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, अदालत आलिया की जानिब से मुंतखब किया गया है आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा की बाजियाबी के लिए और उसमें कई एक टर्म्स एंड कंडीशन हैं और उसमें एक टर्म्स और कंडीशंस में से एक ये भी है कि आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा ने वादा किया है कि जिस दिन कंपनी पर एक तमाम तरह की चीज़ों पर एक पकड़ बन जाएगी तो लोगों को मैं खिताब करूँगी इजलास करके। इन्हीं 6 हफ्तों के दरमियान इस काम को करना है। तो जब कोर्ट में आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा ने ये वादा किया हुआ है कि मैं एक इजलास का इनेकाद करके लोगों के सामने खिताब करूँगी और अपने आगे के लाहे अमल के बारे में बताऊँगी, तो इस तरह से शैतानों का वसवसा दिलाना और शैतानों का, दुश्मन अनासिर का लोगों को भ्रमित करके ये चीज़ बावर कराना कि आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा को बोलना चाहिए, वो उनकी एक साजिशी चाल है। आप लोग इस चीज़ को बेहतर समझ सकते हैं क्योंकि दुश्मन अनासिर ये चाहते हैं, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के सामने हुकूमत हिंद की जानिब से और जांच एजेंसियों की जानिब से और कुछ ब्लैकमेलरों की जानिब से कुछ ऐसे 8 से ज़्यादा लोग रिस्पोंडेंट की शक्ल में हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के सामने मुस्तैद व मुतहर्रिक देखे जा रहे हैं। उसमें इन शैतान अनासिर का करना यह है कि किसी भी तरह से आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा खिताब करेंगी, वीडियोस बनाएंगी, वो लोगों से खिताब करते हुए कुछ कहेंगी तो उसमें कोई ना कोई नुक्स निकाल करके कोर्ट में जा करके इस बात की अपील करेंगे कि आलमा डॉक्टर नौहरा शेख ने ऐसा बोला है। लिहाजा आप लोगों को ये मैं बताना चाहता हूँ कि दुश्मन अनासिर के जलावे में आ करके तमाम सब्र कुनिंदगान किसी भी तरह से अपने सब्र को खोते हुए ना देखें और उनकी दुश्मनों की, शैतान अनासिर की इस चाल को समझते हुए आप लोग उनकी तमाम चालों को रद्द कर दें और इस बात का हम तमाम लोगों को, सब्र कुनिंदगान को बिल्कुल फोर्स नहीं करना चाहिए कि आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा इस दरमियान में कोई भी पैगाम जारी करें। अगर बाई चांस दुश्मन अनासिर ने उस चीज़ को एक मुद्दा बना लिया सुप्रीम कोर्ट में तो सुप्रीम कोर्ट का वक्त भी ख़राब करेंगे वो इन बातों को मुद्दा बना करके और हमारे वक्तों को भी ख़राब करने का और एक बार फिर से उनकी साजिशों में आने का हम लोगों को एक ये लोग ज़रिया बनाएंगे। लिहाजा हम ये चाहते हैं कि जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 2 साल से ज़्यादा वक्त तक आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा महबूस व कैद रही हैं, लिहाजा
ان کی طبیعت کا بھی مسئلہ ہے، ان کی مصروفیت کا بھی مسئلہ ہے، اور اسی طرح سے تمام طرح کے انتظامات اور سپریم کورٹ کے دیے گئے گائیڈ لائنز کو مکمل کرنے کا ایک بہت بڑا نشانہ ہے۔ اس کو مکمل کرنے کے پاداش میں اگر ہم لوگوں کی اس ضد میں، صبر کنندگان کی ضد میں، اگر عالمہ ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ کا 1 گھنٹہ بھی خراب ہوتا ہے یا ان کی طبیعت میں تھوڑا سا بھی سدھار آ رہا ہے، اس کی وجہ سے اگر آپ لوگ ٹینشن کا ذریعہ بھی بنتے ہیں، تو یہ کہیں نہ کہیں ہم لوگوں کا نقصان ہوگا، کسی اور کا نقصان نہیں ہوگا۔ لہٰذا اس بات کا ہم لوگ سمجھداری کا ثبوت دیتے ہوئے اس بات کا ثبوت پیش کریں گے کہ عالمہ ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ ان گائیڈ لائنز کو سب سے پہلے پورا کر دیں، مکمل کر دیں، جس چیز کو سپریم کورٹ نے پورا کرنے کے لیے کہا ہے۔ دوسری ایک چیز یہ ہے کہ کچھ بلیک میلرز ہیرا گروپ آف کمپنیز کی بڑی تعداد کے سامنے آ کر کے اپنی دوغلی اور چکنی چپڑی باتیں کر کے وہ ہیرو بننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کچھ ایسی جو ہے دو شیزائیں ہیں جو اس میں آ کر کے بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، چھوٹی منہ بڑی بات، لہٰذا ان لوگوں کو یکسر نظر انداز کر دیجئے اور ان لوگوں کو منہ لگانے کی ضرورت نہیں۔ ان لوگوں کی ایما اور مقصد یہ ہے کہ چونکہ ہیرا گروپ آف کمپنیز کی پوری مکمل تعداد لگ بھگ 1,72,000 تعداد ہے، ان کے پیچھے لگ بھگ 30-35 لاکھ افراد ہیں، لہٰذا ان لوگوں کی یہ ایما ہے جو لوگ ہیرا گروپ آف کمپنیز کا نام لے کر کے اور کسی نہ کسی طرح سے آ کر کے غلط باتیں، جھوٹی باتیں، لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹی باتیں کر کے اس میں آ کر کے اپنا چہرہ چمکانا چاہتی ہیں جو لوگ ہیں، آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں، میں کسی کا نام لے کر کے ان کی جو ہے غلط ایما کو، کیونکہ غلط کار لوگوں کا ایک نظریہ ہوتا ہے، غلط کار لوگوں کا نظریہ یہ ہوتا ہے کہ بدنام جو ہوئے تو کیا نام نہ ہوا، وہ لوگ یہ کہتے ہیں، تو وہ کسی بھی طرح سے، کسی بھی بھدی طریقے سے یہ سمجھیے کہ ننگے ہو کر کے بھی ناچنا شروع کر دیں گے ایسے لوگ۔ کچھ دو شیزائیں ہیں جو اس معاملے میں بہت زیادہ اچھل کود مچا رہی ہیں، جبکہ ہم لوگوں کا صبر کا وقت الحمدللہ رب العالمین اب تہوار اور عید کی شکل میں، خوشیاں منانے کی شکل میں تبدیل ہو چکا ہے۔ ہم کہیں بھی رہتے ہیں، سوتے اٹھتے بیٹھتے جاگتے، ہر حالت میں ہمیں دل کے اندر کچھ نہ کچھ ایسی خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ ہمیں کچھ ایسا میسر ہوا اللہ رب العالمین کی طرف سے کہ ہمیں دلی خوشی محسوس ہو رہی ہے، 24 گھنٹہ ایسا محسوس ہو رہا ہے جب سے عالمہ ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ بازیاب ہوئی ہیں۔ لہٰذا کسی بھی دوشیزہ بلیک میلر کا، کسی بھی نخائن اور خائنہ کا، کسی بھی طرح سے ہیرو بننے کا اور اپنے اس کے چہرے کے چمکانے کے نظریے کو آپ لوگ پہچانیں۔ یہ لوگ یہی نظریہ رکھتے ہیں کہ بدنام جو ہوئے تو نام نہ ہوا، یہ لوگ چاہتے ہیں کہ کسی بھی طرح سے الٹا سیدھا بات کر کے ہیرا گروپ آف کمپنیز کے ذریعے سے جہاں پر ایک بڑی تعداد ان کو حاصل ہوتی ہے، وہ چاہتے ہیں کہ اپنے چہرے کو چمکایا جائے۔ اور تیسری بات میں یہ کہنا چاہوں گا کہ کچھ بلیک میلر وکیل جو ہیں وہ ہیرا گروپ آف کمپنیز کے سلجھتے ہوئے معاملے کو دیکھ کر کے انٹرم کیا کہتے ہیں اس میں مداخلت کر رہے ہیں کیس میں، اور بے روزگاری کو اپنے کسی نہ کسی طرح سے بلیک میلنگ کر کے، کیا معاملے کی مدعے کی کیا کمی ہے ہندوستان میں؟ جگہ جگہ پر ریپ کانڈ ہو رہے ہیں، جگہ جگہ پر جرائم ہو رہے ہیں، جگہ جگہ پر لوگوں کو لوٹا جا رہا ہے، مارا جا رہا ہے۔ ان لوگوں کو، ان بلیک میلر وکیلوں کو یہ چیزیں نہیں آ رہی ہیں، سمجھ میں آ رہی ہیں۔ ایک بورڈ لیا اور سپریم کورٹ میں جا کے کھڑے ہوئے اور کہا کہ ہم نے جو ہے ہیرا گروپ آف کمپنیز کے معاملے میں مداخلت کر دیا ہے۔ لعنت اللہ، تم لوگوں پر لعنت ہو۔ کسی شاعر نے بہت خوب ہی کہا ہے، ایسے ہی بدتمیز، بد تہذیب اور بد کردار وکیلوں کو سامنے رکھ کر کے کسی شاعر نے بہت خوب کہا ہے کہ پیدا ہوا وکیل تو شیطان خوش ہوا، پیدا ہوا وکیل تو شیطان خوش ہوا، لو آج ہم بھی صاحب اولاد ہو گئے۔ پیدا ہوا وکیل تو شیطان خوش ہوا، لو آج ہم بھی صاحب اولاد ہو گئے۔ لہٰذا ایسے تمام طرح کے بلیک میلر دو شیزاؤں اور لڑکوں کی اور وکیلوں کی اور ایسے تمام شیطان عناصر کو، ان کی تمام چالوں کو ہم ان کے منہ پر مارتے ہوئے اپنے صبر کا، اپنی سمجھداری کا ثبوت دیتے ہوئے عالمہ ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ کو اتنا وقت دیں گے جتنا کہ سپریم کورٹ آف انڈیا نے 6 ہفتے کا وقت دیا ہے۔ اس کے اندر انشاءاللہ تعالی ہیرا گروپ آف کمپنیز اپنے معاملے کو سلجھا کر کے ہم تمام لوگوں کو راحت پہنچائے گی۔ جیسا کہ سننے میں آ رہا ہے کہ ہیرا گروپ آف کمپنیز کے تمام دفاتر میں کام کاج شروع ہو چکے ہیں، ہونے کو ہیں۔ ان لوگوں کو فون کالز کیے جا رہے ہیں جو آلریڈی پہلے سے وہاں پر کام کر رہے تھے، اگر وہ خالی ہیں تو ان کو بلایا جا رہا ہے، ان سے پھر بھی ان کے خدمات لیے جانے کی پوری مکمل کوشش کی جا رہی ہے۔ اور اس طرح سے
تمام نظریات پر نظر رکھی جا رہی ہے، تمام امکانات پر نظر رکھا جا رہا ہے۔ لہٰذا ان جو باتوں کو میں نے آپ لوگوں کے سامنے پیش کیا ہے، ان باتوں کو اپنی سمجھداری میں لیتے ہوئے اور دور اندیشی کا ثبوت دیں، یہ میری آپ لوگوں سے بہت پرخلوص اپیل ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔